کیا کہ مجھے اس بات کی توفیق ہوئی کہ میں نے اپنے خدا کو پکارا. یعنی حاصل دعا یہ نہیں ہے کہ ہمیں سامان دنیا میں ملا کیا, نتیجہ دعا یہ ہے اور بہترین نتیجہ یہ ہے کہ بندے کو پروردگار کے در پہ آنے کا موقع ملا ہے. یعنی سب سے عظیم نتیجہ یہ ہے کہ اس نے ہمیں اس بات کی توفیق دی ہے کہ ہم اسے پکاریں, ہم اس کی آواز دیں, ہم یا اللہ کہیں, ہم اللہم کہیں, ہم الہی کہیں. سلام پڑھتے مسلمانوں کے درمیان واقعی
वहदत की आवाज को बुलंद करने वाला। लेकिन खाली देर में आवाज बहुत होती है। और तो रखिए ना, मैंने उनका नाम लिया किसका? वाकई मुसलमानों के दरमियान वहदत की, इत्तेहाद बैन मुस्लिमीन की आवाज उठाने वाला अजब जुमला था। कहते दो कारखाने हैं, खुमैनी साहब कह रहे हैं तो अपनी कौम को नजर में रखते हैं कि हमारे ये दो कारखाने हैं, तो कारखाने में तो सामान तैयार होता है। कहते दो कारखाने कौन से हैं? का एक कारखाने को कुरान कहते हैं, एक कारखाने को मफाती कहते हैं। मफातिहुल जलाल एक कारखाना है, कुरान करीम दूसरा कारखाना है। तो मेरे अंदर कारखाने में तो सामान लगता है। आका ने कहा ये दो कारखाने ऐसे हैं जो इंसान को इंसान कुरान का एक कुरान है इंसान को इंसान बनाने, दूसरे मफातिहुल जलाल है इंसान को इंसान, आदमी को आदमी बनाने के लिए। देखिए कुरान जो उधर से इधर आए, तवज्जो रखिए, जो उधर से इधर आए उसे कुरान कहते हैं, और जो इधर से उधर जाए, जो उधर से इधर आए वो आयत है, जो इधर से उधर जाए उसे दुआ कहते हैं। अच्छा, इसमें भी मरहले हैं, इसमें भी मंजिलें हैं। जब ईमान, जुमले महसूस रखिएगा, बाद में महसूस होइएगा कि जब ईमान मारिफत का कमाल होता है और आदमी मारिफत के दर्जा के करीब होता है, तो वो इब्तिदा होती है जहां सिर्फ तिलावत कलामे पाक करना होता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता मंजिल ये आती है। फिर जुमला दोहराओ, ईमान मारिफत का कमाल हो, आदमी मारिफत के दर्जा के करीब पहुंच रहा हो, तो ये इब्तिदा होती है जहां कुरान हकीम की तिलावत कर रहा होता है, मगर आहिस्ता आहिस्ता जब ईमान मारिफत का कमाल होता है तो फिर मंजिल भी आती है। कुरान पढ़ते पढ़ते जैसे ही आयत आई, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, दिल की गहराई से निकलता है, हमारे जब है क्यों कहा, इसके की मारिफत के दर्जा के करीब है, समझ रहा है मेरा माबूद मुझसे बात कर रहा है। जब खुदा बंदे से बात कर रहा है तो लब्बैक तो कहेगा ना बंदा, सलात पढ़ते मोहम्मद वाले। जब तक कुरान पढ़ रहे खुदा बंदे से बात कर रहा है, जब दुआ पढ़ रहे हैं बंदा, जब तक कुरान पढ़ रहे क्या है, खुदा बंदे से बात कर रहा है, और जब दुआ पढ़ रहे तो बंदा खुदा से बात कर रहा है। यदि जो यहां से उधर जाए वो दुआ है, वो जुमला बनाओ, ईमान मारिफत का कमाल हो, आदमी मारिफत के दर्जा के करीब हो। 30-32 साल पहले तुमने उस्ताद हुआ करते थे, 30-32 साल पुरानी बात बता रहा हूँ। इन्क़िलाब आया था शुरू में, इन्क़िलाब आया था शुरू उससे उस्ताद हुआ करते तो उस्ताद मज़ाहिर, ठीक है, वो दरसे इख़लाक़ करते, लेकिन ये एक मखसूस मौजू है, एक अलग मौजू है, दरसे इख़लाक़ करते। मगर उनके दरसे इख़लाक़ में बात कुछ ऐसी थी
کہ طلبا کا تو مجمع ہوتا ہی تھا، مدرسین پیچھے چلے آتے تھے، اور ساتھی مدرسین کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہ مدرسین بھی ان کے درس میں آنا فخر محسوس کرتے تھے جو بارش پڑھتے نہیں پڑھاتے تھے۔ چلا پڑھتے ہوئے بتایا اس میں ایک جملہ ہوگا کہتے ہیں کہ ایک بزرگ سے میری ملاقات ہوئی، میں بیان کرتا ایک بزرگ سے ملاقات ہوئی، جملہ نہ بھولے گا، ایمان مائے کا کمال ہو، آدمی معرفت کے درجے کے قریب ہو۔ کہنے ایک بزرگ سے ملاقات ہوئی، بزرگ کہاں شہر کے لیے کہنے دیہات کہنے کہ بس گفتگو میں ان کے منہ سے نکلا، کہنے کہ آقا جب میں نماز میں توجہ سنیے اور محسوس کیجیے گا، صرف محسوس کر سکتا ایمان مائے کا کمال ہو، آدمی معرفت کے درجے کے قریب ہو۔ وہ بزرگ جو دیہات میں تھے کہیں گے آقا جب میں نماز پڑھتا ہوں اور نماز کے آخر میں جب سلام پڑھتا ہوں، السلام علیکہ ایھا النبی، کہنے کہ خدا کو شاہد بنا کے بتایا، کہنے کہ جب تک مجھے میرا نبی جواب سلام نہیں دے دیتا میں آگے کے سلام کو فکر نہیں کرتا۔ آپ صرف محسوس کریں کیا کرا، السلام علیکہ ایھا النبی، جب وہ بزرگ کہتا ہے تو نبی اسے جواب سلام دیتا ہے، سلام پڑھے محمد والے محمد۔ سب سے پہلی چیز میں نے جو عرض کی کہ دعا میں حاصل دعا، نتیجہ دعا کا بہترین نتیجہ یہ نہیں ہے کہ ہمیں مال دنیا میں ملا کیا، دعا کا بہترین سبب اچھا نتیجہ حاصل دعا یہ ہے کہ بندہ محسوس کرے میں اس قابل دعا کے خدا کو پکاروں، خدا نے مجھے توفیق دی کہ میں یا الہی کہوں یا اللہ کہوں، اللہم کہوں۔ سب سے پہلی چیز آواز کرو دعا، اور رمضان ایک تو دعا اور رمضان میں دعا، دوسرے دعا میں سب سے اہم ترین منزل، تو سب سے پہلے دعا، پروردگار نے کتا ہے ہمیں پکارا ہم سے دعا کرو دیں گے، بلکہ بعض وہ جو واقعی ایمان کی کسی منزل پر پائے تھے انہوں نے جب یہ دعوت دعا والی آیت پڑھی، پروردگار کہتا ہے میرے نبی جب میرے بندے آپ سے پوچھے میرے بارے میں اس کو واقعی کفایت ہوا ہے ادعونی استجب لکم، کہیں گے کہ بہت کم آیتیں قرآن میں ایسی ہیں جہاں خدا نے اتنی مرتبہ متکلم کی ضمیر استعمال کی، بہت کم آیتیں قرآن میں ایسی ملے گی جہاں خدا نے متکلم کی ضمیر اتنی مرتبہ ایک ہی آیت میں بار بار ریپیٹ کی ہے۔ اچھا دوسرے کا پکارو، اب ایک جملہ ہے سوسائٹی کے حوالے سے وہ واسطے تو ہے، اس نے کہا مانگو، مانتے تو ہیں، مانتے ہیں مگر ملتا نہیں، دعا تو کرتے ہیں مستجاب نہیں ہوتی، دستے دعا پھیلاتے تو ہیں، ہمیں ایسا لگتا ہے کہ خالی آئے، توجہ رکھیے گا تو بھائی سب سے اہم اور بنیادی شرط دعا کے لیے، بلکہ وہ شرط جس کی تعریف قرآن حکیم کرتا ہے کہ مالک کے دروازے میں آؤ مگر کس طرح وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، اکیلے نہ آنا، سہارا لے کے آنا، اکیلے نہ آنا، سفارش لے کے آنا، اکیلے نہ آنا، شفیع بنا کے آنا، وسیلہ لے کے آنا، صلاۃ پڑھتے دوسری آیت قرآن حکیم سورہ اعراف اعلان ہوتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے اچھے نام ہیں
بہترین نام اللہ کے بہترین ناموں میں سے نام کو وسیلہ بنا فادرو ہو کہا اللہ کو اسماء الحسنی کے ذریعے پکارو بات کرتے ہیں محمد والے اسماء الحسنی کو کس کے ذریعے پکارو فَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا کس کے ذریعے پکارے بہترین نام اللہ کے کون ہیں جنہیں واسطہ بنائے بہترین نام اللہ کے کون ہیں جنہیں وسیلہ بنائے جن کے ذریعے سے مانگے چھٹے امام نے کیا خدا کی قسم نحنو واللہ اسماء الحسنی خدا کی قسم اللہ کے وہ خوبصورت نام ہیں جن کے لیے قرآن کرا ہے ان کے نام کے سہارے اس کو پکارو سلام پڑھتے محمد کس کے ذریعے پکارے اللہ سے کچھ مانگنا ہے اللہ سے دعا کر مانگاتے ہیں اسماء الحسنی کے ذریعے فادعوہ بہا اسے پکارو ان ناموں کے ذریعے یہ نام ہے کیا علی علی کرو پکارو یا محمد کہو پکارو حسن حسن کہو پکارو حسین حسین کہو پکارو سلام پڑھتے محمد والے کیا ہے یہ کچھ سیکھا تو کر دی ہمارے ایک دوست نے مجھے لکڑی کے تیل پھینکا میں اتنا صبح کا تیل نہیں پیتی محمد والے چاہتے اہل بیت کا نام ہی نہ آنے پائے اچھا پہلے بھی ایسا تھا مگر پہلے جو چاہتا تھا اہل بیت کا نام نہ آنے پائے وہ شقی دشمن تھا توجہ رکھیے نا پہلے جو چاہتا تھا اہل بیت کا نام نہ آنے پائے وہ شقی دشمن تھا وہ دشمن تو آج بھی ہے وہ چاہتا ہے اہل بیت کا نام نہ آنے مگر ایک پلس ہے ایک اضافے کے ساتھ پہلے صرف شقی دشمن چاہتا تھا کہ اہل بیت کا نام نہ آنے پائے اب بیوقوف دوست بھی چاہتا ہے اہل بیت کا نام نہ آنے پائے سلام پڑھے محمد والے کرنے فضائل کی ضرورت کیا ہے ضرورتیں کیوں کیا کرے گا ضرورت کیا ہے ہر جگہ یاری چلیے آپ کا کچھ جا رہا ہے یاری کہنے سے سلام پڑھے محمد والے اچھا ماشاءاللہ آپ کو رسول اللہ سے زیادہ سمجھدار نہیں تھے جملہ محفوظ رکھیے گا ابھی جملے سے جملہ بنایا کیا کہا یہ کیا فضائل کا قوم کو بے عملی کی طرف لے گئے تو آپ زیادہ سمجھدار ہوئے اچھا قوم کو بھی فکر قوم کی فکر بھی آپ کو سکتا ہے اللہ کے رسول کو کم آپ کا جملہ یہ بتانا کہ ایک گھنٹہ اگر فضائل پڑھ دیا کسی نے کہ لگے قوم بے عملی کی طرف جا رہی ہے ایک بات بتاؤ اگر قوم بے عملی کی طرف فضائل پڑھنے سے جا رہی ہوتی تو نبی جانے سے پہلے یہ اعلان کیوں کرتا کہ فضائل لکھو تو آخرت بنے گی فضائل پڑھو تو آخرت بنے گی فضائل سنو تو آخرت بنے گی ارے کتاب پر تحریر کرو تو آخرت بنے گی نبی کہہ رہے تھے فضائل آخرت بنانے کا ذریعہ ہے آپ کہہ رہے ہیں بے عملی
اہل بیت کا نام نہ لے پائے. اور دوسرا کون ہے؟ بے وقوف دوست. میں ایسے سوکھا مقتدی، بالکل سوکھا، چوروں کو تیل نہیں. بالکل سوکھا مقتدی کیا کہتا ہے؟ اہل بیت کا نام جانے والوں کی ایک تو جنگ پیدا ہوا اس ہندوستان میں. خدا اگر وہ لائق اصلاح ہے تو اس کی اصلاح کرتے. کہتا یہ کیا علی ہے کیا؟ تو بتائے گا یہ علی کیا ہے؟ اس کے استاد کا نام ہے وہ جبریل بتائے گا یہ علی کیا ہے. تو بتایا یہی استاد ہے. کہتے کیا علی کیا ہے؟ تو بس مجلسوں میں کیا علی لگتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ ریپنگ ہو رہی ہے. اللہ یہ سمجھا ہے یہ دن درے بیٹھتے رہیں گے، اس سے اچھا تو نہ آتا. پہلے کیا برا تھا. صلاۃ پڑھتے محمد و آل محمد. میں نے کیا شکی دشمن ابن عباس سے روایت کہ جب وہ بیوی جو کسی وجہ سے اپنے دل و دماغ میں علی سے حسد رکھتی، توجہ رکھیے گا، کسی وجہ سے بچا کو بتایا ہے، ہر چیز کا دیش وہ بچا کو پتا ہے. ورنہ جو دشمن کو بھی اپنے دروازے سے خالی ہاتھ لگا پکڑے علی تو اسے کہتے ہیں. ہم تو قاتل سے اپنی عصمت کا قصیدہ پڑھوا دے علی تو اسے کہتے ہیں. بلکہ پیاسے قاتل کو جو اپنے پینے کا شربت پیش کرنے کا حوصلہ رکھے علی تو اسے کہتے ہیں. صلاۃ پڑھنے محمد اپنے دل و دماغ میں علی سے کوئی تو وجہ ہے. پیغمبر آخری پیغمبر جب وہ حالت بیماری کی مسجد کی طرف آیا، جتنے ابن عباس چوکے ہیں اس لیے وہ چوک کیسے چل جاتا ہے. صرف وہ جو جملہ سنا ہے پوری روایت کو، پیغمبر جب مسجد میں آئے بیماری کے حالت تو دو لوگ ہیں جن کے کاندھے پہ ہاتھ رکھا ہے پیغمبر نے. اسی لیے ابن عباس کے سامنے روایت بیان کی کہ فلاں بیوی کہتی ہے کہ پیغمبر دو آدمیوں کے کاندھوں پر اپنا ہاتھ رکھ کے مسجد پہ تشریف لائے. احدہما ابن عباس، دو آدمی کاندھے پر ہاتھ رکھا نبی نے کس کے؟ دو آدمیوں کے، جن دو میں سے ایک فضل ابن عباس ہے. ایک بات بتاؤ، جس نے فضل ابن عباس کو دیکھا اس نے دوسرے کو نہیں دیکھا. جب ابن عباس کے سامنے یہ روایت آئی تو مجھے خدا کی قسم تمہیں پتا ہے وہ جس کا نام چھپایا گیا وہ کون ہے؟ فضل ابن عباس کو دکھائی دیے ابو طالب کا بیٹا علی نظر نہیں آیا. سماج پڑھے محمد علیہ وسلم. تو جن کے دل و دماغ میں امیر المومنین سے کوئی نہ کوئی بات ایسی بیٹھی ہو کہ وہ نام لینا پسند نہ کرے، وہ چاہے نا کہ ان کا نام لوگوں کے سامنے لیا جائے، ان کی اذان کا تذکرہ لوگوں کے سامنے ہو، اگر انہی کے ذریعے کوئی فضیلت مومنین کے سامنے آ جائے تو اسے معجزہ نہ کریے گا، اسے خارق العادہ کیفیت کا نام نہ دیجیے گا. یہی بیوی جنہوں نے نام دے دیا انہی کی روایت ہے. اچھا دیکھیے پیغمبر کی ازواج میں سے اشارہ ہو کسی خاص زوجہ کی طرف، ہو سکتا ہے مسلمان نہ سمجھے مگر اللہ جانے کیا بات ہے. کچھ شخصیتیں ایسی ہیں اشارہ کرو سمجھتے مجھے نہیں لگتا. ٹھیک ہے، آدھا ہوا ابن عباس، ایک کا نام لیا فضل ابن عباس، ایک دوسرا نام چھپا لیا. وہی بیوی روایت کرتی ہے، توجہ سے سنیے گا،
اچھے ناموں کے ذریعے اسے پکارو. دعا کی بنیادی شرط ہے, ورنہ پکارتے رہ جاؤ گے, آواز دیتے رہ جاؤ گے, ہمارا دعا پاتے ایک حد تک پہنچی نہیں جب تک یہ علی نہیں کہا. اچھا, تو وہی بیوی روایت کرتی ہے کہ اللہ کے رسول ساری رات مصلی پر ہے. کون کہہ رہا وہی بیوی جو علی کا نام لینا پسند نہیں کرتی؟ کہ ساری رات اللہ کا رسول مصلی پر ہے, اور مصلی پر ایک ہی جملہ ہے تو میری سماج سے بار بار ٹکرا رہا ہے, الہی بحق علی, الہی بحق علی ابن ابی طالب. کون کہہ رہا ہے؟ جس کی نالین نے عرش اعظم کو زینت بخشی. جب وہ میدان عبادت میں مصلی الہی پر آیا تو اس نے آواز دی الہی بحق علی. اور جس کی نالین عرش اعظم کو زینت دیتی ہے, جب وہ مصلی پر آتا ہے تو علی علی کہتا ہے. جواب پڑھ دے محمد علیہ وسلم. ساری رات نبی دعا کر رہا ہے. موضوع کیا ہے؟ دعا. توجہ رکھیے نا, نبی دعا کر رہا ہے. دعا کی قبولیت کی اساسی اور بنیادی شرط کیا ہے؟ فَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ فَادْعُوهُ بِهَا. اسے اس کے اچھے ناموں کے ذریعے پکارو. پیغمبر ساری رات مصلی پر ہے, بی بی کیا سنتی ہے؟ علی, الہی بحق علی, الہی بحق علی. گھر میں رہنا ہے تو سننا پڑے گا. محمد اصل جملہ وہ ہے بات کا, علی علی سے کان بند کرو گے, خدا شاہد ہے مجمع سے نکال دیے جاؤ گے. الہ آباد میں اختر حسن کے چلے جائیے کہ اگر کان بند کرو گے میرے مولا کے نام سے تو مجمع میں ٹکنا تو دور کی بات ہے, گھسنے نہیں پاؤ گے. سلام کر دے محمد علیہ وسلم. نماز علیہ محمد. شرط ہے جی, شرط وفا میں کچھ تو ہوگا نا. سلام کر دے محمد علیہ. مصلی عبادت پر کون ہے جس کے صدقے میں کائنات بنی, جس کی نالین میں عرش اعظم کو زینت بخشی. مصیبتوں میں اما جو علی کا نام لینے سے گھبراتا ہے وہ تو اتنا مانتا ہے کہ جو انبیاء کے سردار ہوں محمد مصطفیٰ, اتنا تو مانتے ہو نا. اما تو جو انبیاء کا سردار ہے وہ مصلی عبادت پر ہے, مصلی عبادت پر دعا مانگ رہا ہے. دعا میں کہہ جا رہا ہے الہی بحق علی. خدا کی علی کا واسطہ. اچھا, رات بھر سنتی رہی وہ بھی. کل یہ صبح میں نے پیغمبر سے کہا, ظاہر کب تک کرتا ہے, صبح پیغمبر سے کہا اللہ کے رسول کسی اور کا نام نہیں لیا, کسی ایک کا بھی اور کا نام لے لیتے. پیغمبر نے بھی ایسا جواب دے تو قیامت تک خاموش کر دے. کہنے کا علی سے بہتر کا نام بتاؤ. میری جو انبیاء کا سردار ہے وہ آواز رہا ہے علی سے بہتر کا تجھے پتا نہیں ہے, تو کہاں سے لائے گا. سلام پڑھ کے محمد علیہ وسلم.
علی علی کا مطلب یہ ہے پیغمبر ساری رات علی علی کر رہے ہیں اور خدا کے حضور کر رہے ہیں، یعنی نہ قائل اس سے بڑا ہے نہ سامع اس سے عظیم ہے، کہنے والا پیغمبر سننے والا معبود، صلاۃ علی محمد ساری رات پیغمبر کیا ہے؟ الہی میں حق علی، ساری رات علی علی۔ تو جس قوم کو اپنی رسالت کا کلمہ پڑھوانے آئے تھے محمد مصطفیٰ، اسی قوم کا کوئی فرق یہ کہے علی علی کا مطلب، اب جی چاہتا ہے جملہ کہہ دوں، ہم علی علی سمجھنے کے لیے، علی علی سمجھنے کے لیے، اس کی عظمت و کیفیت کو حاصل کرنے کے لیے جس پاکدار ماں کے دودھ کی ضرورت ہوتی، توجہ رکھیے گا، جس پاکدار ماں کے پاک دودھ کی ضرورت ہوتی ہے، اصل پہلے اس دودھ کا ہے آپ کا بظاہر آپ کو اچھا نہیں لگتا، ہمیں اچھا نہیں لگتا، گھر بیٹھیے، یا علی آپ کو پسند نہیں آتا، آپ کو بلایا فضائل بولا آپ کو پسند نہیں ہے، زمین چھوڑ دو فضائل پسند نہیں، آسمان کے نیچے آنا چھوڑ دو فضائل پسند نہیں ہے، سورج کی روشنی سے فائدہ اٹھانا چھوڑ دو علی کے فضائل پسند نہیں ہے، کہیں بچ کے جا نہ پاؤ گے خدا شاہی ہے، کہیں بچ کے جا نہ پاؤ گے، آخر میں مولا ہی کے نام کی رسید لیے کسی مسجد کے دروازے پہ کھڑے رہو خدا کی قسم آج بھی چیلنج کر رہا ہوں کہ یہ محمد والے محمد کا صدقہ ہی ہے کہ آدمی بھوکا بھی رہتا ہے، جیب میں ہاتھ بھی ڈالتا ہے، یہ صدقہ ہے اسی دروازے کا جس دروازے سے خیرات عمل بھی ہے، خیرات علم بھی ملا، اسی دروازے کا صدقہ ہے، سینے میں درختہ کا جو دل ہے اس میں محبتوں کا جو دریا موجود ہے نا، خدا کی قسم اسی کا تلاطم ہے، اسی دریا محبت کا تلاطم ہے جو آدمی کو اللہ پر آمادہ رہتا ہے، خود گونگے ہو تو کہو مگر کوئی شاید تمہارے دروازے سے بات سمجھ آئے، یہ اسی دروازے کا صدقہ ہے، اسی صاحب نہیں رہا اس کو میں نے بہت اچھا بات رمضان اور رمضان میں ہے بہترین عمل دعا میں بنیادی سے مدعو ہو، فَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ فَادْعُوهُ بِهَا، انہیں اچھے ناموں میں ذریعہ پکارو، انہیں اچھے ناموں میں ذریعہ پکارو، دعا رمضان بہترین کی دعا، اور دعا میں سب سے خوبصورت چیز ایسا نہ ہو کہ رمضان گزر جائے ہم اپنے معبود کو راضی کریں، دعا بھی طلب کو کہتے ہیں اور استغفار طلب مغفرت کو کہتے ہیں، دعا بہترین عمل ہے اور دعا میں اہم ترین منزل طلب مغفرت، اپنے پروردگار کو راضی کرنا۔ معصومین نے جو جملے دیے خدا کی قسم ہماری جانوں جملوں پر فکروں پر ان سینٹنس پہ قربان، ان سے بہتر کوئی نہیں جانتا معبود کو راضی کیسے کرنا ہے، ان سے بہتر کون جانتا ہے جنہوں نے زمین و آسمان کو بستے دیکھا، ان سے بہتر۔ سب سے اہم چیز کیا ہے؟ پروردگار کو راضی کرنا، اسی لیے ابھی جو دعا تک آپ پڑھ رہے تھے بیٹا کی دعا ہے، یہ اللہ کے رسول جناب جابر سے کہا ہے، جناب جابر یہ آخری جمعہ ہے، توجہ رکھیے گا ابھی وہ جملے اور جابر یہ آخری جمعہ ہے، سرکار آخری جابر کی دو صورتیں ہیں، دو خوبصورت باتیں ہیں،
उन दोनों खूबसूरत बातों में से एक बात मुझे नसीब होगी, ये दुआ पढ़ो। मौला दो खूबसूरत बातें कौन सी है? का एक खूबसूरत बात तो यह है कि रमजान गुजर जाए, फिर आइंदा आने वाला रमजान तुम्हें फिर खूबसूरत बात है ना? दूसरी खूबसूरत बात यह है कि ये रमजान गुजर जाए तो परवरदिगार के फरिश्ते तो लिस्ट तैयार करते हैं, जो लिस्ट, उसमें तुम महरूमीन में न रहो। देखिए, एक है मरहूम, एक है महरूम। जो तेरे आगे मोहम्मद छोड़ के वो महरूम है, जो इस तरफ कभी न छोड़े उसके अल्लाह की रहमत है। तमाम पढ़े मोहम्मद वाले इस आखिरी जुमे को चालू हुआ करो। क्या दुआ करें सरकार का? परवरदिगार से कोई दूसरे दिल से कहो कि परवरदिगारा, मेरी जिंदगी का आखिरी रमजान इस रमजान को करार कर देना, मेरी हयात का आखिरी रमजान इस रमजान को करार कर देना। और ये मेरे महबूब, अगर तूने हमारी जिंदगी का आखिरी रमजान इस रमजान को करार दिया तो ये मेरे महबूब, मुझे उस फेहरिस्त में न रखना जो तेरी मग़फ़िरत से महरूम, मुझे महरूमीन की फहरिस्त में रखना, मुझे उस लिस्ट में रखना, उस फहरिस्त में रखना जिन पर तेरा करम है, जिन पर तेरी मेहरबानी है, जो तेरी रहमत के साथ है। सलाम पढ़ते वो जुमले जो मासूम ने सिखाए हैं, हमारी जाने उन जुमलों पे दुआ दी। मफातुल जनान पढ़िए, मासूमीन ने दुआ दी, उसमें एक जगह मौला फरमाते हैं, अक्सर इस जुमले का मैं तज़किरा किया करता हूँ, इसलिए कि मुझे नहीं लगता कि दुनिया मारिफत में खड़े रहने वाले बंदों ने इस सलीके से भी दुआ सिखाई है जो सलीका मोहम्मद वाले बनता है। मौला फरमाते घर चाहने वाले को दावत दे रहे, इस तरह आओ, मैं जाने दो आप। परवरदिगार, अगर तू हम पर अज़ाब करेगा, देखिए दुआ कौन सिखा रहा है? मासूम किसे सिखा रहे हैं? हम कैसे गुनहगार करें? जुमले क्या है? परवरदिगार, अगर तू हम पर अज़ाब कर देगा तो इस अज़ाब करने से तेरा दुश्मन खुश होगा। तो देखिए, ये वही बता सकता है जिससे गुफ्तगू करने में इरफान, मारिफत मिलती है। इलाही, अगर परवरदिगार तू हम पर अज़ाब करेगा, इन अदखलतनी नारा, जुमला है होगा, इलाही इन अदखलतनी नारा फफी ज़ालिका सुरूरु अयूबिका। ये मेरे परवरदिगार, अगर तूने मुझे मेरे किए के बदले, मेरे को आगे रखेगा, अगर तूने मुझे मेरे किए के बदले इन अदखलतनी नारा, हमें जहन्नम में डाल दिया, फफी ज़ालिका सुरूरु अयूबिका। ये मेरे परवरदिगार, मेरे किए की सजा दे, अगर तूने मुझे जहन्नम में डाल दिया तो तेरा दुश्मन खुश होगा। जुमला देखिए, इन अदखलतनी नारा फफी ज़ालिका सुरूरु अयूबिका व इन अदखलतनी जन्नता। ये मेरे महबूब, अगर तूने मुझे जन्नत में जगह दे दी, फफी ज़ालिका सुरूरु नबीय्यिका। ये खुदाया, तूने हमारे किए के बदले अगर हमें जहन्नम में डाल दिया तो तेरा दुश्मन खुश होगा, और अगर तूने हमें जन्नत में जगह दे दी, फफी ज़ालिका सुरूरु नबीय्यिका, इसमें तेरे नबी की खुशी, नबी खुश होगा, मेरा चाहने वाला जन्नत में पहुंचा। आगे का जुमला है, फ़अना वल्लाहि अअलमु अन्ना सुरूरा नबीय्यिका अहब्बु
इलैका मिन सुरूर अदुव्विका। खुदा मैं तेरी कसम खा के कह रहा हूँ, अल्लाह ये परवरदिगार मैं तेरी कसम खा रहा हूँ, आलमो खुदा की कसम मैं जानता हूँ, क्या जानता हूँ, अन्ना सुरूर नबिय्यका अहब्बु इलैका मिन सुरूर अदुव्विका। तू अपने नबी को खुश करना पसंद करेगा, अपने दुश्मन को खुश करना पसंद नहीं करेगा। सलाम अपने मोहम्मद। बस आखिरी जुमला, रमजान बेहतरीन महीना, रमजान के आमाल में बेहतरीन दुआ, दुआओं में बेहतरीन मंजिल तलब मग़फ़िरत, कि रमजान इस तरह से गुजरे कि बंदे से खुदा दुआओं में है जुमला, मेरे परवरदिगार अगर तू माफ न कर तो हम किससे बात है, परवरदिगार तू दरगुजर न करे तो हम किससे पुकारे। आखिरी बात, आज की आखिरी बात, और वो ऐसा करीम है जिसके दरवाजे से ऐलान होता है, राजी कर लिया, तलब मग़फ़िरत कर ली, तौबा कर लिया, अपने किए पर शर्मिंदा हो गए, तो वो दुनिया के दूसरे लोग होंगे जो सिर्फ माफ कर रहे, जो सिर्फ माफ करते हैं, वो दुनिया के दूसरे लोग हैं। अपने मालिक के करम को समझो, हम सिर्फ माफ नहीं करते, तुम्हारे किए को माफ भी करेंगे, तुम्हारे नामे अमल से, तुम्हारे नामे अमल से उन गुनाहों को मिटा देंगे। वो भाई तुम्हें माफ भी करेंगे, तुम्हारे नामे अमल से उन गुनाहों को मिटा देंगे। सिर्फ गुनाहों को मिटा नहीं देंगे, अपने खास बंदों के दरमियान तुम्हें जगह रिवायत है, तलब मग़फ़िरत यानी खुदा को राजी करना, खुदा को राजी कर लिया, तो रिवायत का जुमला है, मासूम फरमा रहे अत्ताइबु मिनज़्ज़म कमन ला ज़ंब लह, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होंगे खुदा के हुजूर जिसने तौबा कर ली, कमन ला ज़ंब लह, आपको उस फेरिस्त में हो गया जिनके नाम में अमल में कोई गुनाह नहीं। सलाम करके लोग और आखिरी जुमला, और अपने खास बंदों में जगह भी देता है, जगह भी देता है। मैं सिर्फ ये जुमला कहता तो शायद मुझे कुछ वक्त लगता प्रूफ लाने में, कि सिर्फ माफ नहीं करता, अपने खास बंदों में जगह भी देता है। मैं ये जुमला कहता तो मुमकिन था मुझे सबूत और प्रूफ तलाश करने में कुछ वक्त लगता, मगर वक्त नहीं लगा। प्रूफ और सबूत ढूंढने में हमें वक्त नहीं लगा। वक्त लगा इसलिए नहीं कि हुर्दी पेशानी पर तुम्हारे चेहरा अपनी तरफ को तवज्जो कर रहा था, देखो सिर्फ माफ नहीं किया जाता, खास बंदों में यूं जगह दी जाती। सवाल करते मोहम्मद वाले जो रमजान की इन बरकतों में जिनके नाम को तुमने अपनी रहमतों के लिए महसूस किया है, तेरी रहमतें जिनके शामिल हाल है, हमारा नाम उस पर रखना। और परवरदिगार हम जिए या मरे, हम जुमला फिर रिपीट करो, हम जिए या मरे, परवरदिगार हमारा नाम, हमारा नाम उन्हीं के चाहने वालों में दुनिया में भी रखना, आखिरत में भी रखना। हमें जिंदगी इतनी अजीज नहीं है जितना उस फहरिस्त में रहना अजीज है। हमें उस फहरिस्त में रहना
में रहने वाले इमाम वक्त की आंखों की तरफ अपनी आंखों को मिला के फिर छुपा के कहते, सरकार आपने कैसी बात की, हम चले जाए। सरकार आपने हमें इजाजत दी कि हम चाहे तो मैदान करबला से दूर चले जाए, आपको छोड़ के चले जाए, इस जिंदगी को लेके चले जाए, इस हयात को बचा के चले जाए। ए मेरे बाबा, ए मेरे आका, ये तो एक जिंदगी की बात है, बोला ये तो एक हयात की बात है। ए सरकार, हम जिस ड्योढ़ी पर हैं तो भी इस ड्योढ़ी पर इस हस्त के साथ है, इस हौसले के साथ है, इस वादे के साथ है, इस अहद के साथ है कि एक हयात क्या चीज, एक जिंदगी क्या चीज है। हमें जिंदगी मिले, खत्म कर दिए जाए, खत्म करके हमारे लाश को जला दिया जाए, हमारे लाश की जली हुई खाक को हवा में उड़ा दिया जाए। फिर जिंदगी मिलेगी, फिर आपके चौकटे होंगे, मौला बार बार कब होंगे, जिंदगी मिलेगी, आपके दरवाजे पर होंगे। बस बस मैं 2500 पढ़ चुका, बस इतना कहना चाहता हूँ, चाहने वालों का नुसरत भरा ये जुमला मुखद्दरात इस्मत की समातों तक पहुंचाया नहीं। मेरे महिला के चाहने वाले ऐसे जो कह रहे हैं लाश को जला दिया जाए, जली हुई खाक को हवा में उड़ा दिया जाए, फिर भी जिंदगी मिलेगी। तो मौला आपके कदमों में, आपके दरवाजे तक एक बात बताओ, वही कहे जिसमें भाई के चाहने वालों के नुसरत भरे ये मोहब्बत भरे ये जुमले सुने हो, आज के हंगाम में उसकी मेहनत से अगर मिलता आके कहे, ए बीबी तेरा भाई नरगयाना में अकेला है और मैंने अपनी समाज से सुना है दुश्मन आपस में बातें कर रहे हैं, अरे छोड़ो की नालबंदी करो, अभी हुसैन से इंतकाम की आग सर्द नहीं होगी। वसयहन बिल्मदीनात वला अल्लाहुल वली। आप इल्तिमास है कि एक मरतबा सूरह हम 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमाकर आले मोहम्मद मरहूम, अखबार हुसैन अरबी मरहूम, उनकी वालिद मरहूमा इख्तिदार हुसैन मरहूम की रूह, सैयद सगीर अहमद आबदी मरहूम की रूह, प्यारे साहब मरहूम की रूह, मुर्तज़ा हुसैन मरहूम की अरवाहीन, दिल करारती मरहूम की रूह को निसाब करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलाही अज़मल बलाग व बरअ मक़ाम इंकशफ al-ख़ता व अनक़ता ar-रजा व ज़ाक़त al-अर्ज़ व मनअत as-समाअ व अनतल मुस्तa'ान व इलैकल मुश्तका व अलैकल मुअव्वल फ़ी शिद्दति व-र-ख़ा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद وللأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا محمد يا علي يا محمد اكفياني فإنك ما كافيان وانصراني فإنك ما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الأمان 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 الغوث الغوث الغوث
أدركني الساعة العجل برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا ابن شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا محب الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس وانيس النفوس، السلام عليك أيها المذكور بالقدوس، السلام عليك يا أبا الحسن يا علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان، الأمان السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وزورك ورحمة الله وبركاته.